बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम वाला है। मोहतरम नाजरीन, एक औरत का हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से सवाल। इल्म के समंदर शेर खुदा हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने क्या खूबसूरत जवाब देकर उस औरत की रहनुमाई फरमाई। जानिए हमारी आज की इस वीडियो में। तफसील जानने के लिए वीडियो को मुकम्मल ज़रूर देखिएगा। मोहतरम नाजरीन, एक औरत हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की खिदमत में हाजिर हुई और आकर कहने लगी, ए अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, आप शेर खुदा हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपको इल्म का दरवाज़ा करार दिया है। मैं आज आपकी खिदमत में एक सवाल लेकर आई हूँ। आप मुझे उसका जवाब दीजिए, क्योंकि मुझे इस सवाल का जवाब बड़ी शिद्दत से दरकार है। हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने फरमाया, ए औरत, वाक़ईतन मुझे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये बात कही है कि मैं इल्म का दरवाज़ा हूँ। आप पूछें, तुम क्या पूछना चाहती हो, मैं तुम्हें उसका जवाब दूँ ताकि तुम्हारी ज़िंदगी सहल हो सके। अब वो औरत आप रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से कहती है, ए अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, मैं एक शख्स से बड़ी मोहब्बत करती हूँ और वो शख्स भी मुझसे मोहब्बत करता है। मैं उस शख्स से मोहब्बत करती हूँ सिर्फ़ और सिर्फ अपनी रूह की तस्कीन के लिए, लेकिन वो शख्स मुझे छूने की कोशिश करता है। वो मेरे जिस्म की जानिब अपना हाथ बढ़ाने की कोशिश करता है। वो मुझे छूकर अपनी नफसानी ख्वाहिशात का इजहार करना चाहता है, उन्हें पूरा करना चाहता है। ए अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, मैं पूछना ये चाहती हूँ कि क्या वो मेरे जिस्म को अगर छू ले, अगर वो अपने नफसानी ख्वाहिश को पूरा कर ले, अगर वो अपने नफ्स की भूख मिटा ले, तो क्या ये जायज़ है? क्या हम दोनों आपस में मुबाशरत कर सकते हैं बग़ैर शादी के? जब हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से ये पूछा गया तो हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने फरमाया, ए औरत, मोहब्बत वो इज़्ज़त होती है जिस मोहब्बत के अंदर इंसान दूसरे इंसान की इज़्ज़त करे। अदब पहला करीना है मोहब्बत की करीनों में कि अगर कोई किसी से मोहब्बत करता है तो सबसे पहले उसकी इज़्ज़त करता है। अगर वो शख्स तुम्हारी वाकईतन इज़्ज़त करे तो उसका मतलब ये है कि वो तुमसे सच्ची मोहब्बत करता है। लेकिन वो तुम्हारे जिस्म को छूना चाहता है और तुमसे अपनी और अब तुम्हारी जिस्मानी ख्वाहिशात को पूरा करना चाहता है, तो इसका मतलब ये हुआ कि ये खालिसतन मफादात का रिश्ता है जिसमें मोहब्बत का दूर दूर तक कोई नामो निशान मौजूद नहीं है। लिहाजा अगर तुम्हें ये लगता है कि ये मोहब्बत है तो तुम गलत हो। ये मोहब्बत नहीं है, बल्कि ये तो सरासर अपनी हवस को मिटाने का एक तरीका है। मोहतरम नाजरीन, असल मोहब्बत का ताल्लुक़ इंसान की ज़िंदगी के इस लम्हे से होता है जिस लम्हे में उसे ये एहसास हो जाए कि कोई शख्स मुझसे प्यार करता है, और उस चीज़ को सोचते हुए उसका दिल और दिमाग रोशन हो जाए और वो मज़ीद किसी चीज़ की दुनिया से तवक्को ना करता हो। वो ये जाने कि मैं ज़िंदगी में जो चीज़ चाहता था वो मुझे मुकम्मल तौर पर दस्तयाब हो चुकी है और अब मेरी ज़िंदगी इंतहाई सहल और आसान हो गई है। नाज़रीन कराम, आपको आज की इस वीडियो में ज़िना के बारे में भी बताया जाएगा कि इसके बारे में इस्लामी इरशादात हैं क्या। शादी से पहले अगर बीवी ने ज़िना किया हो और उसके शौहर को शादी के बाद अपनी बीवी के ज़िना के बारे में मालूम हो जाए तो इस शौहर को क्या करना चाहिए। नाजरीन, सवाल और जवाब की सूरत में हम ये मसला वाज़ेह कर देना चाहते हैं। इसका जवाब कुछ यूँ बयान किया जाता है कि एक आदमी ने बाज़ारी औरत से शादी की। औरत से नाजायज़ ताल्लुकात कायम करता रहा। शादी से पहले वो मर्द उस औरत से नाजायज़ ताल्लुकात कायम करता रहा है और अब उन्होंने शादी कर ली, तो क्या इन दोनों का आपस में निकाह जायज़ होगा? और अगर शादी के बाद पता चले कि मियाँ बीवी में से किसी एक ने माज़ी में ज़िना किया था, तो उनके निकाह का क्या हुक्म होगा? बहुत सी झूठी बातों की तरह ये बात भी हमारे माशरे में कम इल्मी की वजह से मशहूर है कि ज़िना करने वाले मर्द और औरत आपस में ज़िना कर ही नहीं सकते, निकाह कर ही नहीं सकते, जबकि ये बात गलत है। बिलाशुबा ज़िना एक गलीज़ तरीन और गुनाह अजीम है, मगर उनको निकाह से रोकना दुरुस्त नहीं, बल्कि उलमा तो कहते हैं कि एक ऐसा शख्स
اپنا جوتا خود ہی کائے، مطلب اگر کسی سے یہ جرم ہو جاتا ہے تو ان کو آپس میں نکاح کرنا چاہیے تاکہ ان کے معاملات آپس میں ہی رہے، اور ان کا نکاح بالکل جائز ہے، مگر ایک شرط یہ ہے کہ وہ نکاح سے پہلے سچے دل سے توبہ کر لیں۔ تفصیل کچھ اس طرح سے ہے: زانیہ عورت یا زانی مرد کا نکاح اس وقت تک صحیح نہیں جب تک وہ توبہ نہ کرے، اور اگر عورت یا مرد توبہ نہیں کرتے تو ان کا نکاح صحیح نہیں ہوگا۔ یہ اشارہ عقد نکاح کی طرف ہے، یعنی یہ جانتے ہوئے کہ فلاں عورت بدکار اور غیر تائب ہے، اس سے نکاح مومن مردوں کے لیے حرام ہے۔ اسی طرح اپنی پاک دامن بیٹی کو کسی بدکار شخص کے نکاح میں دینا جو تائب نہ ہو مومنوں کے لیے حرام ہے۔ گندی عورتیں گندے مردوں کے لیے ہیں، اور گندے مرد گندی عورتوں کے لیے ہیں، اور پاک عورتیں پاک مردوں کے لیے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے دوسرے مقام پر بھی مردوں اور عورتوں کے نکاح کے لیے دونوں کے پاک دامن ہونے کی اور بدکاری نہ ہونے کی شرط لگائی ہے۔ سورہ المائدہ آیت نمبر 5۔ مومن عفیفہ عورتیں تمہارے لیے حلال ہے، اور ان لوگوں کی عفیفہ عورتیں بھی جنہیں تم سے پہلے کتاب دی گئی تھی، بشرطے کہ اس سے تمہاری عرض مہر ادا کر کے نکاح میں لانا ہو، محض شہوت رانی اور پوشیدہ آشنائی نہ ہو، اور جس نے بھی ایمان کی بجائے کفر اختیار کیا اس کا وہ عمل برباد ہو گیا، اور آخرت میں وہ نقصان اٹھانے والوں میں سے ہوگا۔ اس بات کی تائید میں کہ بدکار عورتوں اور بدکار مردوں سے جو تائب نہ ہو نکاح حرام ہے، ترمذی شریف کی یہ حدیث ہے۔ حضرت عبداللہ بن عمرو بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ مرثد بن مرثد نامی صحابی وہ ایسے جیدار و بہادر شخص تھے جو مسلمان قیدیوں کو مکہ سے نکال کر مدینہ کے شہر آیا کرتے تھے، اور مکہ میں اناق نامی ایک زانیہ بدکار عورت تھی۔ وہ عورت اس صحابی کی ان کے اسلام لانے سے پہلے کی دوست تھی۔ انہوں نے مکہ کے قیدیوں میں سے ایک شخص سے وعدہ کر رکھا تھا کہ وہ اسے قید سے نکال کر لے جائیں گے۔ کہتے ہیں کہ میں اسے قید سے نکال کر مدینہ لے جانے کے لیے آ گیا۔ میں ایک چاندنی رات میں مکہ کی دیواروں میں سے ایک دیوار کے سایہ جا کر کھڑا ہوا ہی تھا کہ اناق آ گئی۔ دیوار کے اوٹ میں میری سیاہ پرچھائی اس نے دیکھ لی۔ جب میرے قریب پہنچی تو مجھے پہچان کر پوچھا، مرثد ہو نا؟ میں نے کہا، ہاں مرثد ہوں۔ اس نے خوش آمدید کہا اور کہا، آج کی رات ہمارے پاس گزارو۔ میں نے کہا، اناق، اللہ نے زنا کو حرام قرار دیا ہے۔ اس نے شور مچا دیا، اے خیمے والوں دوڑو، یہ شخص تمہارے قیدیوں کو اٹھائے لے جا رہا ہے۔ پھر میرے پیچھے 8 آدمی دوڑ پڑے۔ میں خندمہ نامی پہاڑ کی طرف بھاگا اور ایک غار کے پاس پہنچ کر اس میں گھس کر چھپ گیا۔ وہ لوگ بھی اوپر چڑھ آئے اور میرے سر کے قریب ہی کھڑے ہو کر انہوں نے پیشاب کیا تو ان کے پیشاب کی بوندیں ہمارے سر پر ٹپکیں، لیکن اللہ نے انہیں اندھا بنا دیا، وہ ہمیں نہ دیکھ سکے۔ وہ لوٹے تو میں بھی لوٹ کر اپنے ساتھی کے پاس جسے اٹھا کر مجھے لے جانا تھا آ گیا۔ وہ بھاری بھرکم آدمی تھے۔ میں نے انہیں اٹھا کر پیٹھ پر لاد لیا۔ اسحر کی جھاڑیوں میں پہنچ کر میں نے ان کی بیڑیاں توڑ ڈالی اور پھر اٹھا کر چل پڑا۔ کبھی کبھی اس نے بھی میری مدد کی، وہ بھی بیڑیاں لے کر چلتا۔ اس طرح ہم مدینہ آ گئے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچ کر میں نے عرض کیا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، میں اناق سے شادی کر لوں؟ یہ سن کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خاموش رہے۔ مجھے کوئی جواب نہیں دیا۔ پھر یہ آیت ترجمہ: زانی زانیہ یا مشرکہ ہی سے نکاح کرے اور زانی زانیہ سے زانی یا مشرک ہی نکاح کرے، مسلمانوں پر یہ نکاح حرام ہے۔ جب یہ آیت نازل ہوئی، آپ نے اس آیت کے نزول کے بعد مرثد بن ابی مرثد سے فرمایا، اس سے نکاح نہ کرو، ترمذی شریف۔ لیکن اگر زانی مرد یا زانیہ عورت زنا کے بعد سچی توبہ کر لیں اور اپنے گناہ پر شرمندہ ہوں تو ان کا آپس میں بھی نکاح جائز ہے، اور کسی اور کے ساتھ نکاح بھی جائز ہے۔ جیسا کہ کوئی مشرک مرد یا عورت شرک سے توبہ کرے مسلمان ہو جائیں تو ان کے ساتھ نکاح جائز ہے، جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا۔ ترجمہ: جس نے توبہ کی اور ایمان لے آیا اور عمل صالح کیا تو یہ لوگ ہیں جن کی برائیاں اللہ نیکیوں میں بدل دے گا، اور اللہ ہمیشہ بے حد بخشنے والا نہایت رحم والا ہے۔
دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی بارگاہ الہی میں قبول اور منظور فرمائے، آمین ثم آمین۔ ناظرین، کمنٹ باکس میں اللہ کے 99 ناموں میں سے کوئی ایک نام ضرور ٹائپ کریں۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو چینل کو سبسکرائب کر دیں۔